بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل في قلبي نورا اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وأن يميني نورا وأن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا واجعل لي نورا وفي لساني نورا وعصبي نورا وفي لساني نورا وعصبي نورا ولحمي نورا ودمي نورا ولحمي نورا ودمي نورا وشعري نورا وبشري نورا واجعل في نفسي نورا واجعل في نفسي نورا واعظم لي نورا واعظم لي نورا اللهم اعطني نورا اللهم اعطني نورا اللهم اے اللہ اجعل بنا دے ڈال دے فی قلبی میرے دل میں نورا نور وفی بصری اور میری نگاہوں میں نورن نور وفی سمعی اور میری سماعت میں نورن نور وأن یمینی اور میری دائیں جانب نورن نور وأن یساری اور میری بائیں جانب نورن نور وفوقی اور میرے اوپر نورن نور وتحتی اور میرے نیچے نورن نور و امامی اور میرے سامنے نورن نور و خلفی اور میرے پیچھے نورن نور و جعل لی اور بنا دے میرے لیے نورن نور ہی نور و فی لسانی اور میری زبان میں نورن نور و عصبی اور میرے اعصاب میں نورن نور و لحمی اور میرا گوشت نورن نور ودمی اور میرا خون نورن نور وشعری اور میرے بال نورن نور وبشری اور میرا جسم نورن نور وجعل اور ڈال دے فی نفسی نورن میرے نفس میں نور وعظم لی اور بڑا کر دے میرے لیے نورن نور اللہم اے اللہ آتنی عطا کر مجھ کو نورن نور اے اللہ ڈال دے میرے دل میں نور میری آنکھوں میں نور میرے کانوں میں نور میری دائیں جانب نور میرے بائیں جانب نور میرے اوپر نور میرے نیچے نور میرے آگے نور میرے پیچھے نور اور کر دے میرے لیے نور ہی نور اور میری زبان میں نور اور کر دے میرے پٹھے یا میرے اعصاب نور والے میرا گوشت نورانی میرا خون نورانی میرے بال نورانی میرا بدن نورانی میرے نفس میں نور اور بڑھا دے میرے لیے نور الہی مجھے نور عطا کر دے اندھیرا کس کس کو اچھا لگتا ہے اندھیرا کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا اندھیرے سے دل گھبراتا ہے اندھیرے میں خوف آتا ہے اندھیرے میں انسان دھوکہ کھا جاتا ہے اندھیرے میں انسان حق اور باطل کو پہچان نہیں سکتا ہر انسان کو روشنی پسند ہے روشنی اگر دل میں ہو تو قرآن سمجھ میں آتا ہے بلکہ قرآن دل میں اترتا ہے تو دل میں نور آتا ہے قرآن کانوں سے ٹکراتا ہے تو کان روشن ہوتے ہیں قرآن کو آنکھیں دیکھتی ہیں تو آنکھوں میں روشنی آتی آنکھوں میں روشنی کب آیا کرتی آنکھوں میں چمک کب آتی جب انسان کو اپنی کوئی بہت پیاری چیز نظر آئے کوئی بہت اچھی چیز نظر آئے جس کو دیکھ کر انسان کا دل خوش ہو جائے یا جس وقت انسان کے اندر
کوئی بہت بڑی امنگ ہو، کوئی جذبہ ہو، جب آنکھوں میں چمک ہوتی، دل میں خوشی ہو، تو جن دلوں میں قرآن کی خوشی آ جاتی ہے پھر ان کی آنکھوں میں چمک آنے لگتی ہے، اور حقیقی معنوں میں آنکھوں کا نور قرآن پاک ہی ہے۔ پھر وَأَن يَمِينِ نُورَا، میری دائیں جانب نور، وَأَن يَسَارِ نُورَا، میری بائیں جانب نور، وَفَوْقِ نُورَا، اوپر نور، وَتَحْتِ نُورَا، نیچے نور، وَأَمَامِ نُورَا، سامنے نور، وَخَلْفِ نُورَا، اور پیچھے نور۔ یہ کیسے ہوتا ہے؟ جب انسان قرآن کے ساتھ جیتا ہے، قرآن پر عمل کرتا ہے، اور قرآن پاک کی تعلیم دوسروں کو دی جاتی ہے، جب اس تعلیم سے دوسرے فائدہ اٹھاتے ہیں، دوسروں کے دلوں کے اندھیرے دور ہوتے ہیں، دوسروں کے دلوں میں سکون اور خوشی آتی ہے، لوگوں کی عملی زندگی میں حق کو باطل کی پہچان ہونے لگتی ہے، جب انہیں اچھے برے کی تمیز ہونے لگتی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ جو شخص یہ روشنی پھیلاتا ہے اس کے چاروں طرف روشنی ہونے لگتی ہے، اس کے چاروں طرف اچھے لوگ جمع ہونے لگتے ہیں۔ تو جب آپ اس کتاب الہی کو پڑھیں گے اور اس پر عمل کریں گے اور اس کی بات اپنے عمل کے ذریعے، اپنی زبان کے ذریعے، اپنے رویوں کے ذریعے دوسروں تک پہنچائیں گے، اور دوسروں کی زندگیاں بھی اس سے روشن ہوں گی، تو ہر طرف نور ہی نور ہو جائے گا، اور قیامت کے دن ہر شخص کا نور مختلف ہوگا، جو جتنا چاہے اس کو بڑھا لے، جتنا چاہے اس کو پھیلا لے، اس کے لیے جتنی چاہے کوشش کر لے۔ اور اس کوشش کا مطلب صرف تقریر کرنا نہیں ہے، صرف درس دینا نہیں ہے، بلکہ دین کے لیے، دین کی تبلیغ کے لیے، قرآن پاک کی تعلیم کے لیے، نیکیوں کو پھیلانے کے لیے کسی بھی قسم کی کوئی کوشش۔ اور پھر خاص طور پر اپنے جسم کے اعضاء اور ایک ایک عضو اور ایک ایک حصے کے نور کی بات کی گئی، اور یہ کب ہوتا ہے؟ جب انسان سارے کا سارا اللہ کی اطاعت میں آ جاتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، نہیں تمہارے جسم کا کوئی حصہ بھی اللہ تعالیٰ کا نافرمان نہ ہو۔ جیسے ہم دعا کرتے ہیں نا بسا اوقات، کہ اللہ فلاں کام میں میرا بال بال لگ جائے، ہم میں سے ہر ایک کو کیا کرنا چاہیے؟ اسی طرح دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ میرے ایک ایک بال سے نور پھوٹے، ایک ایک جوڑ سے نور پھوٹے، ایک ایک اعصاب سے نور پھوٹے، یعنی میں عمل کا ایسا خوبصورت نمونہ بن جاؤں کہ میری ہر حرکت اور ہر ادا دین کے لیے ایک روشنی کا سبب بن جائے، اور پھر میرے نفس میں نور پیدا کر دے۔ اور نفس کا نور کیا چیز دور کر دیتی ہے؟ نفسانی خواہشات۔ اس کے برعکس جب انسان کے ارادے، امنگیں، آرزوئیں، تمنائیں، نیتیں، عزائم بلند ہوتے ہیں، تو پھر یہ نور نصیب ہوتا ہے۔ وَآزِمْ لِي نُورًا، اور میرے لیے اس نور کو بہت بڑا کر دے۔ اللہم آتنی نورا، اللہ مجھے نور عطا کر دے، نور دے دے۔ اور یہ نور ہوگا تو قبر میں بھی روشنی ہوگی، یہ نور ہوگا تو حشر میں بھی روشنی ہوگی، یہ نور ہوگا تو پل صراط پر بھی روشنی ہوگی، اور یہی نور جنتوں کا نور بن جائے گا۔ اس کے لیے خاص طور پر دعا کرنی چاہیے، یعنی جیسے نور کی پوری شیلڈ ہو، یا جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹیوب لائٹ ہے، چھوٹی سی مثال سے آپ سمجھ سکتے ہیں اس بات کو، جب یہ جلتی ہے تو آپ دیکھیے کہ یہ خود بھی پوری چمک رہی ہے اور اس سے آس پاس بھی چمک رہا ہے۔ تو یہ دعا اسی قسم کی، اللہ ہم بھی چمکنے لگے اور ہمارا آس پاس بھی چمکنے لگے، اور جدھر جائیں نور ہی نور پھیلتا چلا جائے ہماری ذات سے، اور دنیا کے غموں کے، دکھوں کے، تکلیفوں کے، پریشانیوں کے، جہالت کے، افلاس کے اندھیرے چھٹتے چلے جائیں۔ تو اس لیے قرآن پاک کے پڑھنے والوں کو یہ دعا کثرت سے پڑھنی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو فجر کے سنتوں اور فرض کے بیچ میں پڑھا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سنت پڑھنے کے بعد دائیں طرف تھوڑی دیر لیٹتے تھے، ذرا سا ٹکتے تھے۔ معلوم نہیں اس میں حکمت کیا ہے، لیکن اگر آپ لوگ بھی اس سنت کو اپنا لیں، اگر گھر کے لوگ آپ کو کچھ اور نام نہ دے دیں کہ ان کو کیا ہو گیا ہے کہ نماز پڑھتے پڑھتے گر کیوں گئی ہیں، کیونکہ مجھے سنت کا نہیں پتا تھا، تو میرے شوہر کو معلوم تھا، تو وہ مسجد جانے سے پہلے سنت پڑھ کے جائے نماز پڑھی لیٹ کے دائیں طرف، تو یہ دعا پڑھتے تھے۔ شروع میں تو میں پریشان ہوئی، لیکن یہ کہ جب خود پڑھا تو پھر پتا چلا۔ تو اس لیے گھر والوں کو پہلے ہی بتا دیجئے کہ آپ سنت پڑھ کے لیٹنے کیوں لگے ہیں، بیڈ پہ جا کے نہیں لیٹنا، جائے نماز پر ہی ہلکا سا، صرف اتنی دعا پڑھنے کی دیر میں۔ اس کی ضرور کوئی حکمت ہوگی، اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن بہرحال آپ بیٹھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں اور لیٹ کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔
اور ایک اور دعا جو آپ نے پڑھی ہوگی، اللہم رب جبرائیل و اسرافیل و میکائیل و رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ بک من النار، آگ سے بچنے کی دعا. اس وقت ہمارے ہاں عام طور پہ کیا پڑھا جاتا ہے، 41 دفعہ سورت فاتحہ پڑھ کے وہ کسی مسئلے کے حل کے لیے وظیفہ پڑھتے ہیں. آپ خود سوچیے کہ اگر یہ دعا پڑھ لی جائے، ہر طرف نور ہو جائے، سارے کام آسان ہو جائے. نہیں، بہرحال اگر آپ سنت پر رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہر چیز عبادت ہو جائے گی، حتیٰ کہ واش روم جانا بھی عبادت، کیونکہ سنت کے مطابق بیٹھنا اٹھنا سب صفائی ہر چیز. چلیے اب اس کو پڑھیے، اور کبھی بھی اس کو صرف الفاظ میں نہ پڑھا کیجیے، اس میں احساس اور شعور اور نیت شامل رکھا کیجیے. اللهم اجعل في قلبي نورا، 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 وفي بصري نورا وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا وفي سمعي نورا، وأن يميني نورا وأن يساري نورا، وأن يميني نورا وأن يساري نورا، وفوقي نورا وتحتي نورا، وأمامي نورا وخلفي نورا، وأمامي نورا وخلفي نورا، واجعل لي نورا، واجعل لي نورا، وفي لساني نورا وعصبي نورا، ولحمي نورا ودمي نورا، ولحمي نورا ودمي نورا، وشعري نورا وبشري نورا، وشعري نورا وبشري نورا، واجعل في نفسي نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا، اللهم أعطني نورا.